السلام علیکم پاکستان خبر کے ساتھ میں ہوں حمزہ جاوید۔ ناظرین، کیا عمران خان صاحب آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر بنیں گے یا نہیں؟ یہ سوال آج ہر خاص و عام کی زبان پر ہے اور اس پر ہر شخص تبصرہ کر رہا ہے، چاہے وہ سیاستدان ہو، ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہو یا نہ ہو، چاہے ان کا تعلق کسی اپوزیشن جماعت سے ہو، چاہے وہ ان کا تعلق کسی حکومتی جماعت سے ہو، ہر شخص اس پر تبصرہ کر رہا ہے۔ عام عوام بھی اس پر تبصرہ کر رہی ہے، ساتھ ہی اس پر تبصرہ کیا ہے جو کہ انسٹاگرام پر پوسٹ کی ہے ان کے صاحبزادے قاسم خان نے، اس پر بھی بات کر لیں گے۔ سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں، کیا عمران خان صاحب آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر بن بھی سکتے ہیں یا نہیں؟ کچھ ماضی پر نظر دوڑاتے ہیں۔ آپ سب کو معلوم ہوگا کہ عمران خان صاحب پہلے بریڈفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر رہ چکے ہیں۔ تب ہوا کیا تھا؟ کیا عمران خان صاحب نے خود استعفیٰ دیا تھا یا ان سے استعفیٰ لیا گیا تھا؟ اس پر بات کر لیتے ہیں۔ عمران خان صاحب نے بریڈفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر کا عہدہ 2005 میں سنبھالا تھا۔ 2005 سے 10 تک وہ بہت زیادہ مستقل رہے، لیکن بعد میں 2014 میں انہیں استعفیٰ دینا پڑا۔ اس کے استعفے کی وجوہات پر بھی بات کر لیتے ہیں۔ 2010 تک تو وہ مستقل رہے، لیکن 2010 سے 14 تک، کیونکہ عمران خان صاحب کا 2011 کا جلسہ بہت مقبول ہو گیا تھا، اس کے بعد عمران خان صاحب نے زیادہ مصروفیات پاکستان میں رکھیں اور عمران خان صاحب پاکستان سے باہر کم جایا کرتے تھے اور خصوصاً ان کی تقریبات میں بھی شرکت نہیں کیا کرتے تھے۔ تو 2014 میں فروری میں، جیسے اب عمران خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک 2022 میں اسمبلی میں لائی گئی، اسی طرح سے عدم اعتماد پر ووٹنگ کروائی گئی، جو کروائی جانی تھی، فروری 2014 کی بات ہے یہ، جب عمران خان صاحب کے عدم اعتماد کی ووٹنگ کروائی جانی تھی۔ اسٹوڈنٹ کے تحفظات یہ تھے کہ عمران خان صاحب یونیورسٹی بالکل نہیں آتے، چاہے ان کی گریجویشن سیریمنی ہو وہاں پر بھی نہیں آتے، یا کوئی بھی خصوصی تقریبات میں بھی عمران خان صاحب نہیں آتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کو جب اس بات کا علم ہوا تو عمران خان صاحب نے فوراً سے استعفیٰ دے دیا۔ عمران خان صاحب نے استعفے کی جو وجوہات بتائیں وہ یہ تھیں، عمران خان صاحب نے کہا کہ کیونکہ میں کس وجہ سے یونیورسٹی نہیں آ پا رہا ہوں، انہوں نے سب سے پہلے بتایا کہ میں سیاسی طور پر بہت زیادہ مصروف ہوں، اس وجہ سے یونیورسٹی آنا میرے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے، اور دوسری وجہ جو انہوں نے بتائی، انہوں نے بتایا کہ میں فنڈ ریزنگ کے معاملات میں بھی بہت مصروف ہوتا ہوں، تو اس لیے میں یونیورسٹی آگے نہیں آ سکتا، تو اس لیے میں استعفیٰ دے رہا ہوں۔ اچھا، ایک تو یہ وجہ ہو گئی، اور اس کے بعد ہمیں پتہ لگتا ہے عمران خان صاحب کے ماضی کو دیکھتے ہوئے کہ ان کے امکانات چانسلر بننے کے کافی کم دکھائی دیتے ہیں۔ دوسری ایک اور وجہ یہ تھی کہ عمران خان صاحب نے وہاں پر اپلائی بھی نہیں کیا تھا، اس سے پہلے رواں برس کی بات ہے، جب آکسفورڈ یونیورسٹی کے رجسٹرار نے میل کی اپنے جو تعلیمی ماہرین ہیں انہیں ایک میل کی، جس کو بعد میں لیک کر دیا گیا، ٹیلی گراف وہاں پر نیوز پیپر ہے اس کی جانب سے، اس میل میں کہا گیا تھا کہ جو سیاسی شخص ہے اس کے پاس، یا تو وہ اسمبلی کا رکن ہے یا کوئی بھی سیاسی شخص پہلے سے موجود ہے اسمبلی میں یا اسمبلی میں نہیں ہے، ان کو چانسلر کے لیے موضوع نہیں قرار دیا جائے گا اور انہیں چانسلرشپ کے لیے روکا جائے گا۔ یہ بھی ایک وجہ ہو گئی۔ تو اس بات کے بعد ہمیں لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کے چانسلر بننے کے امکانات بہت زیادہ کم ہیں۔ اچھا، عمران خان صاحب کے بیٹے نے، جو کہ سوشل میڈیا پر سٹیٹس جسے سٹوری کہتے ہیں، وہاں پر جو سٹوری شیئر کی ہے وہ بات کر لیتے ہیں اس کے اوپر۔ عمران خان صاحب کے بیٹے قاسم خان ہیں، وہی قاسم خان جن کے بارے میں مقبول ہوا قاسم کے ابا، جب عمران خان صاحب کے نام پر پابندی لگائی گئی تھی تو سب سے پہلے جس نام سے ان کو بلایا جاتا تھا وہ قاسم کے ابا کے نام سے بلایا جاتا تھا، یہ وہی قاسم خان ہیں۔ انہوں نے کہا، ابا فور چانسلر میک اٹ ہیپن، یعنی اس کا ترجمہ یہ ہے، ابا آکسفورڈ چانسلر کے لیے آؤ کر دکھائیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے، کیا عمران خان صاحب اب بھی آکسفورڈ کے چانسلر بن سکتے ہیں یا نہیں؟ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان حمزہ جاوید کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔